میں جن کی جست جو عزیز بچے کو ماں جس طرح تلاش کرے وہ ناگوار یہی حال آپ کا ہوگا. میں جن کی جستجو میں مجھے وہ آپ ڈھونڈے گے ہوتا بندہ میں تیرے نفسی کا میدان ہوگا اور نیچے بھی زمین تانبے کی تانبے کی مگر حضور کے حضور کا حال یہ ہے کہہ رہے ہیں کہ میں میدان محشر کے صدقے خدا بندہ میں تیرے حشر کے میدان کے صدقے. اور یہ شعر بار بار کہہ دے رہا ہے بار بار کیفیت سے لبریز کر رہا ہے نبی نے میٹھا میٹھا درد بخشا میٹھا میٹھا درد. اب یہ درد یہاں آ چکا ہے نا تو یہ ہے مہمان اور یہ ہے شیریں زبان. ایسا مہمان ہے جس کی زبان میٹھی ہے میٹھا درد ہے Yeah.
سجاوٹ کا سامان ہوتا ہے نا, سجاوٹ کا سامان, یہ ساری دنیا کی زیب و زینت اور جو بھی آرائش ہے نا, یہ حضور کے دم قدم سے دم پتلی پتلی کھلے خود سے میدان محشر میں کتنی بھیڑ ہوگی, اولین آخرین, حضرت سرکار سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر حضور تک اور قیامت تک جتنے بھی لوگ ہیں سب میدان محشر میں, کتنی بھیڑ ہوگی, اتنی بھیڑ ہوگی. حضور محدث سے پاس کہتے ہیں کہ اس بھیڑ میں بھی حضور ہمیں چھانٹ لیں گے, ہمیں تو کہتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں تو آپ کی اس پہچان کے سرکار, کیا کہتے ہیں, بولیں گے چھانٹ اپنے نام لے کی بھیڑ میں ان کی
کیا کہتے ہیں کہ سید لوگ تو اپنے رتبے کو پرہیزگاری کو لوگ جانتے ہی ہیں اور لوگ بڑی واہ واہی کرتے ہیں کہ میرے کو کتنے منتقی ہے، لیکن ہمارے دل کا اطمینان کیا ہے؟ نہ تقوا پر نہ طاعت پر نہ زہد کو اتقا پر ہے ہمارا ناز جو کچھ ہے محمد مصطفیٰ پر ہے شفیع المذنب شفیع المذنب اپنے